حسین نرغہ آدھا میں گھرا ہوا ہے حسین نرغہ آدھا میں گھرا ہے ایک ماں آواز دے رہی ہے ایک ماں آواز دے رہی ہے 1900 تنے چاک چاک پر زینب نکل حسین تڑپتا ہے خاک پر زینب نکل کے آئی دیکھا حسین گھوڑے سے گرے کسی نے تلوار ماری کسی نے نیزہ مارا بیٹھے روزہ دارو کسی نے نیزہ مارا کسی نے تلوار ماری کسی نے پتھر مارے جس کے بعد پتھر نہیں رہے اس نے جلتی ہوئی ریت حسین کے زخموں پر ڈالنا شروع کر دی شمر ملون خنجر لے کے آگے بڑھا حسین کے سر سجدے میں ہے زلفوں کو ہٹایا خنجر کو چلا جس نے سجدہ کیا چاند زہرا کا تھا چاند زہرا کا تھا آخری سجدہ ہی میرا کس طرح دیکھو گی ماں آخری سجدہ ہی میرا کس طرح دیکھو گی ماں آخری سجدہ ہی میرا کس طرح دیکھو گی ماں اے بنی مقتل مصلا کس طرح دیکھو گی ماں آخری سجدہ ہی میرا کس طرح دیکھو گی ماں آخری سجدہ ہی میرا کس طرح دیکھو گی ماں نازوں سے پالا کربل میں تنہا دشت کربل میں تنہا کس طرح دیکھو گی ماں آخری سجدہ ہی میرا کس طرح دیکھو گی ماں آخری سجدہ ہی میرا کس طرح دیکھو گی ماں چند دھولا ہائے کربل میں بنا انا للہ بیبیوں نے ہائے خیموں میں پڑھا لاش کو پامال ہوتا لاش کو پامال ہوتا کس طرح دیکھو گی ماں آخری سجدہ ہی میرا کس طرح دیکھو گی ماں آخری سجدہ ہی میرا کس طرح دیکھو گی ماں آپ ہی کی جو دعا سے تھا ملا بھائی مجھے کر دیے بازو بریدہ ہائے نہر پہ غازی کا لاشا نہر پہ غازی کا لاشا کس طرح دیکھو گی ماں آخری سجدہ ہی میرا کس طرح دیکھو گی ماں آخری سجدہ ہی میرا کس طرح دیکھو گی ماں ہم شبی مصطفیٰ تھا جو جوان بیٹا میرا زین سے آیا زمین پر کھا کے برشی با خدا کھا کے پہ اکبر تڑپتا کھا کے پہ اکبر تڑپتا کس طرح دیکھو گی ماں آخری سجدہ ہی میرا کس طرح دیکھو گی ماں آخری
سجدائے میرا کس طرح دیکھو گے ماں. سن کے ہر من کی صدائیں جھولے سے جو ہے گرا, تیرے ہرمل سے اس کا شد گیا رن میں گلا. اصغرِ بے شیر میرا, اصغرِ بے شیر میرا کس طرح دیکھو گی ماں. آخری سجدائے میرا کس طرح دیکھو گی ماں. آخری سجدائے میرا کس طرح دیکھو گی ماں. نانا کی امت نے مجھے پر ہے ستم ڈھایا بڑا, برشیوں بالوں سے تیرا زخمی ہے یہ لاڈلا, تیروں سے چلنی یہ سینا, تیروں سے چلنی یہ سینا کس طرح دیکھو گی ماں. آخری سجدائے میرا کس طرح دیکھو گی ماں. آخری سجدائے میرا کس طرح دیکھو گی ماں. پیاس کی شدت سے مادر خشک ہے میرا گلا, تیرا ضرب کند کنجر سے چلیں گی بے خطا, ہلکے پہ کھنجر یوں چلتا, ہلکے پہ کھنجر یوں چلتا کس طرح دیکھو گی ماں. آخری سجدائے میرا کس طرح دیکھو گی ماں. آخری سجدائے میرا کس طرح دیکھو گی ماں. کس طرح خاکی بیان ہو مجھ سے مولا کی بکا, پاک مولا کے لبوں سے آ رہی تھی یہ صدا, بے کفن میرا جنازہ, بے کفن میرا جنازہ کس طرح دیکھو گی ماں. آخری سجدائے میرا کس طرح دیکھو گی ماں. آخری سجدائے میرا کس طرح دیکھو گی ماں.